जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामाबाद की मकामी अदालत के जज अफजल मजूका ने इमान मिजारी और उनके शोहर हादी अली चट्ठा को 17 साल की कैद बामुशक्कत और 3 करोड़ 60 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई है। मुतनाज़ ट्वीट्स केस या सोशल मीडिया पर मुतनाज़ा मवाद अपलोड करने के केस में इमान अली मिजारी और हादी अली चट्ठा को इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने मजमूई तौर पर 17 साल कैद बामुशक्कत और 3 करोड़ 60 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई है। अब सवाल यह पैदा होता है कि क्या इमान मिजारी और हादी अली चट्ठा को फेयर ट्रायल मिला या नहीं। सवाल यह भी पैदा होता है कि क्या इन दोनों के साथ इंसाफ हुआ है या इंतकाम लिया गया है। और सवाल यह भी पैदा होता है कि पीका एक्ट के तहत इतनी सजाएं बनती भी थीं या नहीं। इन्हीं तीनों सवालों पर आज बात करनी है और इस ट्रायल पर बात करनी है और इन सजाओं पर बात करनी है और आज इस पर भी बात करनी है कि इस अफगानिस्तान में नई कानून साजी हुई है, अफगानिस्तान में नई कानून साजी सामने आई है और वो तालिबान हुकूमत जो कहते हैं कि हमारे यहाँ अल्लाह रसूल का निज़ाम राइज है, जो कहते हैं कि हम वाहिद हैं जो इस्लाम के ऐन बुनियादी असूलों पर कायम हैं और जो कहते हैं कि हमारा मकसद इस्लाम का फैलाव है, हमारा मकसद दीन की तरवीज है। उसी तालिबान हुकूमत ने जो नई कानून साजी की है वो इस्लाम के ख़िलाफ़ है, वो दीन के ख़िलाफ़ है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के ख़िलाफ़ है। एक तो ये भी डिस्कस करना है कि ये नौबत क्यों आन पहुंची कि इस तरह की कानून साजी हुई, और दूसरा अफगानिस्तान और पाकिस्तान का मवाजना नहीं बनता। लेकिन मैं आपको एक हैरान कुन मवाजना बताऊंगा कि जो कानून साजी अफगानिस्तान में ज़रा सख्त अल्फाज में हो रही है, वही कानून साजी पाकिस्तान में भी हो रही है। मतलब सवाल बड़ा अहम है कि जो कानून साजी अफगानिस्तान में हुई है, वही कानून साजी अगर पाकिस्तान में हुई है, तो क्या पाकिस्तान में हुई कानून साजी भी इस्लाम के बुनियादी असूलों के खिलाफ है? इस पर भी बात करनी है। लेकिन दोनों मौज़ूआत पर बात करने से पहले यह बताता चलूं कि भारत की पिट्ठू आईसीसी ने, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने बांग्लादेश की जगह, आपको पहले भी बता चुका हूं लेकिन सुन लीजिए, कि बांग्लादेश की जगह बाकायदा तौर पर स्कॉटलैंड को T20 वर्ल्ड कप में शामिल करने का फैसला किया है। एक अनफेयर फैसला, और बांग्लादेश जिसके तहफ़्फ़ुज़ात भारत में मैच खेलने के हवाले से, सिक्योरिटी के हवाले से बिल्कुल जायज़ थे, आईसीसी ने एक जानिबदाराना फैसला किया। आईसीसी चूंकि भारत की पिट्ठू है और भारत अपने पैसे और लॉबिंग और साजिशों के तहत आईसीसी को यरगमाल बनाकर बैठा है, लिहाजा बांग्लादेश के जायज़ सिक्योरिटी मुतालबात ना माने गए, न्यूट्रल वेन्यू पर उनके मैचेस ना शिफ्ट किए गए और यूं बांग्लादेश को T20 वर्ल्ड कप से निकालकर स्कॉटलैंड को शामिल करने का फैसला किया आईसीसी ने। पहले भी आपको बता चुका हूं, लेकिन पाकिस्तान को इस पर एहतजाज करना चाहिए, बांग्लादेश के साथ खड़ा होना चाहिए और बाकी मुल्कों को भी इस पर एहतजाज करना चाहिए। भारत तो नहीं करेगा। अब सोचिए, अगर ये T20 वर्ल्ड कप पाकिस्तान में होता और भारत कहता कि मैं पाकिस्तान में अपने मैच नहीं खेलूंगा, मुझे कोई न्यूट्रल वेन्यू दिया जाए, तो यकीन करें आईसीसी ने उसे यूएई, श्रीलंका या कहीं और न्यूट्रल वेन्यू दे देना था, और भारत ने ऐसा किया भी है। लेकिन बांग्लादेश ने यही किया और उसके मुतालबात जायज़ थे। जो हालात बांग्लादेश और भारत के इस वक्त हैं, दोनों मुल्कों के, दोनों हुकूमतों के, और जो आपस में उनकी इस वक्त कशीदगी है और जो एक दूसरे के खिलाफ बयानात जारी हो रहे हैं और जिस तरह भारत में नफरत पाई जाती है इंतहा पसंद हिंदुओं की तरफ से, तो बांग्लादेश ने एक जायज़ मुतालबा किया था। और जिस तरह फिर आईपीएल से मुस्तफिजुर रहमान को निकाला गया, बांग्लादेशी बॉलर को, और जिस तरह धमकियां दी गई और तनकीद की गई कोलकाता नाइट राइडर्स पर, शाहरुख खान पर, कि आपने कैसे बांग्लादेशी खिलाड़ी को अपनी टीम में शामिल किया, तो उसके बाद बांग्लादेश के मुतालबात जायज़ थे कि वो भारत में नहीं खेलेगा। लेकिन आईसीसी जो भारतीय पिट्ठू है, उसने जायज़ मुतालबे को रद्द किया, मुस्तरद किया और कहा कि अगर खेलना है तो भारत में खेलना है, वरना हम आपकी जगह स्कॉटलैंड को शामिल कर लेंगे, और बिल आकर स्कॉटलैंड को शामिल करने का फैसला कर लिया गया है। एक गलत फैसला, स्याह फैसला, और बांग्लादेश के साथ यकीनन ज्यादती हुई है। ये भी सुनते जाइए कि जाहिद गशकोरी हमारे दोस्त, बड़े तहकीकी रिपोर्टर हैं, तहकीकात करने के बड़े माहिर हैं, मेहनती रिपोर्टर हैं। उनकी खबर है कि अनस रिजवी को डेरा इस्माइल खान से गिरफ्तार कर लिया गया है, टीएलपी के अनस रिजवी को, और टीएलपी के मकामी अमीर जो डेरा इस्माइल खान के शफीक कसूरी ने इन्हें पनाह दे रखी थी। अभी तक, इस वक्त तक साद रिजवी के हवाले से कोई अता पता नहीं कि वो कहाँ हैं, लेकिन जाहिद गशकोरी की खबर के मुताबिक अनस रिजवी को गिरफ्तार कर लिया गया। और अगर अनस रिजवी डीआई खान से गिरफ्तार हो गए हैं
تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سب کچھ جھوٹ تھا, جھوٹا پروپیگنڈا تھا کہ دونوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے, دونوں کو فلاں ایجنسی اٹھا کر لے گئی ہے, دونوں کو گولیاں ماری گئی ہیں, دونوں اس وقت زندہ نہیں ہیں, یا دونوں کے حوالے سے جو ساری روز جھوٹی خبریں اور جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا, اس کا مطلب ہے کہ واقعی جھوٹا پروپیگنڈا تھا اور سب کچھ جھوٹ تھا. اگر ایسا ہے, اور امید کی جا رہی ہے کہ جیسا کہ بتایا جا رہا ہے کہ سعد رضوی کو بھی جلد گرفتار کر لیا جائے گا, ان دونوں کو گرفتار کرنا چاہیے, عدالت میں پیش کرنا چاہیے اور ان کا ٹرائل ہونا چاہیے. اور یہ بھی سنتے جائیے کہ کینیڈا کو ایک بار پھر دھمکی لگانے والے ٹرمپ صاحب نے خبردار کیا ایک بار پھر ایران کو, اور کہا ہے کہ ہمارا بڑا بحری بیڑا ایران کی طرف نہ صرف روانہ ہے بلکہ طیارہ بردار بحری جہاز یو ایس ایس ابراہم لنکن ایران کی سٹرائک رینج میں داخل ہو چکا ہے, لہٰذا ایران والے ہوش کے ناخن لیں. اور ٹرمپ صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ جو بھی چین, روس اور ایران کے ساتھ تجارت کرے گا, تیل کی خرید و فروخت کرے گا, وہ میرے ٹیرف کے لیے تیار رہے, اضافی ٹیرف کے لیے تیار رہے. ٹرمپ صاحب نے پوری دنیا کو اس وقت آگے لگایا ہوا ہے, اور ٹرمپ صاحب اپنا امن کا بورڈ بنا کر اقوام متحدہ کو ایک سائیڈ پہ یا ایک دیوار کے ساتھ لگا کر, اب ایک طرح سے وہ خود بھی کہتے ہیں کہ اس وقت پوری دنیا کا صدر میں ہی ہوں, میں ہی ساری دنیا کے معاملات دیکھ رہا ہوں اور میرے ہی کندھوں پر پوری دنیا کے معاملات ہیں. تو لہٰذا عملی طور پر اگر دیکھا جائے تو روس, چین, نیٹو, یورپ, مہذب دنیا, عالمی قوانین سب کچھ کھو کھاتے ہیں. چاروں طرف اس وقت ٹرمپ ہو رہی ہے, ٹرمپ صاحب کی گونج ہے. اور اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری نے بے کسی اور بے چارگی سے کہا تھا کہ ابھی 2 دن پہلے کہا ہے کہ ٹرمپ صاحب کو امریکہ کو اقوام متحدہ سے زیادہ, عالمی قوانین سے زیادہ اپنی طاقت پر اعتبار ہے اور اپنی طاقت کو وہ زیادہ اہم سمجھتے ہیں اقوام متحدہ اور عالمی قوانین کی نسبت. جب ٹرمپ صاحب کی بات ہو رہی ہے تو یہ بھی سنتے جائیے کہ سوشل میڈیا پر بحث چھڑی ہوئی ہے. ہمارے دوست انصار عباسی صاحب نے کہیں ٹویٹ کیا کہ انہوں نے شہباز شریف صاحب سے پوچھا کہ آپ نے سوئٹزرلینڈ میں ٹرمپ صاحب کے کان میں کیا بات کی اور ٹرمپ صاحب نے آپ سے کیا بات کی, اور پھر سامنے کیوں اشارہ کیا آپ نے جب سامنے حاضرین بیٹھے ہوئے تھے. تو شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ٹرمپ صاحب نے مجھ سے پوچھا میرے پسندیدہ فیلڈ مارشل کیسے ہیں, جناب عاصم منیر صاحب کی بات ہو رہی ہے, تو میں نے بتایا اشارہ کر کے کہ وہ سامنے بیٹھے ہیں, اور پھر ٹرمپ صاحب نے تھمز اپ کیا, خوشی کا اظہار کیا, اور ان کو سٹیج سے ہی جذبہ خیر سگالی کے احساسات پہنچائے. یہ سب کچھ آپ ٹی وی چینلوں پر دیکھ چکے ہیں, سوشل میڈیا پر بھی وہ ویڈیو کلپ وائرل ہے جس میں شہباز شریف صاحب پہلے ٹرمپ صاحب کے کان میں کچھ بات چیت کرتے ہیں, پھر ٹرمپ صاحب ان سے کوئی بات کرتے ہیں, پھر ٹرمپ صاحب اور شہباز شریف صاحب سامنے حاضرین کی طرف دیکھتے ہیں, ٹرمپ صاحب غور کرتے ہیں حاضرین میں سے, فیلڈ مارشل صاحب کو پہچانتے ہیں, پھر ان کی طرف تھمز اپ کرتے ہیں. اسی پر سوشل میڈیا میں تنقید اور تعریف ہو رہی ہے, اور کچھ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان کی عزت ہے اور ہماری مسلح افواج کی عزت ہے, اور کچھ انصار عباسی صاحب کو آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں کہ آپ نے یہ خوشامد کی ہے, تعریف کی ہے. بہرحال ٹرمپ صاحب اور امریکہ کی قربت اس وقت ان حالات میں پاکستان کے لیے باعث غنیمت ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں. خیر واپس آتے ہیں اپنے موضوعات پر. متنازع ٹویٹس کیس یا متنازع سوشل میڈیا پوسٹ, یہ مطلب سوشل میڈیا پر متنازع پوسٹ اپلوڈ کرنے کا کیس. اسلام آباد کی مقامی عدالت کے جج افضل مجوکا نے ایمان مزاری اور ان کے شوہر ہادی علی چٹھا کو مجموعی طور پر 17 سال کی سزا قید بامشقت اور 3 کروڑ 60 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی ہے, یعنی قید بامشقت بھی اور جرمانہ بھی. سزا پیکا ایکٹ کے تحت سنائی گئی. 22 صفاتی فیصلہ افضل مجوکا صاحب کا, اور سزا کس کس سیکشن کے تحت, پیکا ایکٹ کی کس کس سیکشن کے ساتھ تحت سنائی گئی. اس پر آنے سے پہلے یہ بتاتا چلوں کہ تمام سزائیں ایک ساتھ نافذ العمل ہوں گی, اور دونوں کو مطلب ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو دونوں کو 10 برس کی سزا کاٹنی ہوگی. اور ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو ایڈیشنل سیشن جج افضل مجوکا کی عدالت میں ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کیا گیا تھا, کیونکہ انہیں ایک دن پہلے گرفتار کر لیا گیا تھا جب وہ 3 راتیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی حدود میں گزارنے کے بعد جب وہ اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کی گاڑی میں واجد گیلانی اور اسلام آباد بار کے عہدیداروں کے ساتھ عدالت میں پیشی کے لیے جا رہے تھے, تو سرینا چوک پر اسلام آباد کے 5 سٹار ہوٹل یا 4 سٹار ہوٹل سرینا کے قریب چوک پر پولیس نے گرفتار کیا انہیں, اور گرفتار کر کے لے گئے. پھر 14 روزہ ریمانڈ, ان کا جوڈیشل ریمانڈ دے دیا گیا, انہیں جیل بھجوا دیا گیا, اور پھر جیل سے انہیں ویڈیو لنک کے ذریعے افضل مجوکا صاحب کی جو عدالت ہے اس میں سماعت کے دوران پیش کیا گیا, یعنی ویڈیو لنک کے ذریعے ان کی پیشی ہوئی, اور دونوں نے ویڈیو لنک پیشی کا بائیکاٹ کیا اور کہا کہ جو سزا سنانا چاہتے ہیں سنا لیں, ہمیں کوئی پرواہ نہیں. اور یہ بھی سنتے جائیے
کہ یہ ان کے خلاف 22 اگست کو یہ مقدمہ درج کیا گیا تھا NCCIA کے سب انسپیکٹر کی مدیت میں. نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی اس کے سب انسپیکٹر کی اس کیس کا مدعی ہیں اور 22 اگست کو یہ مقدمہ درج کیا گیا تھا. NCCIA والوں کے کارنامے بتاؤں تو حیران آپ رہ جائیں گے. ڈکی بھائی، رجب بٹ اور اس کے علاوہ جتنے یوٹیوبرز جو پکڑے، جن کو مارا گیا، تشدد کیا گیا، رشوتیں لی گئیں، اور وہ جو کال سینٹر سے منتھلیاں تھیں 15 سرکلز، اور ان کی منتھلیاں اوپر تک سابقہ DG جو تھا NCCIA کا اس تک پہنچتی تھیں. اور پھر یہ ان کو پکڑا گیا اور انہوں نے ایک MI کا نام استعمال کیا، ملٹری انٹیلیجنس کا. لاہور NCCIA والوں نے MI نے پھر ملٹری انٹیلیجنس نے پھر آپریشن کلین اپ کیا، ان کا شکریہ، اور کلپریٹس کو پکڑا اور پکڑ کر پھر ان کو جیل پہنچایا. کچھ کی ضمانت ہو چکی، ایک آدھ ابھی جیل میں ہے. اور یہ وہ تھے جنہوں نے جرائم روکنے تھے، سائبر کرائم روکنا تھا، اور یہ خود ہی جرم کرنے لگ گئے. اور پھر جس طرح انہوں نے لوگوں کو ننگا کر کر کے مارا، جس طرح کی وہ حوالات تھی جس میں رکھا گیا، اور جس طرح فیملیز کو ہراس کیا گیا اور جن کے قیدی وہاں تھے، الزامات لگائے گئے. عمر عادل، ڈاکٹر عمر عادل کا میں بتا چکا ہوں، کمال کے انسان ہیں. ان کو جب پکڑا گیا تو ان کو کہا گیا کہ رشوت دو ورنہ تم پر بلاسفیمی کا کیس کر دیا جائے گا، اور وہ کہتے ہیں مجھ سے بھی 25 لاکھ لیے. تو NCCIA گجرانوالہ کا آپ سن چکے ہوں گے، ابھی تازہ آئی ہے کہ کس طرح ایک فیملی کو اٹھایا گیا، 5 کروڑ مانگے گئے اور پھر 20 لاکھ لیے گئے، اور کس طرح تشدد کیا گیا. اب وہ بھی بیانات سوشل میڈیا پر چل رہے ہیں. تو NCCIA کے اندر جو کالی بھیڑیں ہیں اور جو حیوان نما انسان ہیں، درندے ہیں، ابھی بھی موجود ہیں. ابھی بھی آپریشن کلین اپ نہیں ہوا ہے. ان کا آپریشن کلین اپ ہونا چاہیے، ورنہ کوئی بھی ان کے ہتھے چڑھ جائے تو یہ اس کا سوا ستیہ ناش کر دیتے ہیں. تو خیر واپس آتے ہیں. ایمان علی مزاری اور ان کے شوہر ہادی علی چٹھا، پیکا ایکٹ کے تحت ان کو سزائیں سنائی گئی ہیں. پیکا ایکٹ کی سیکشن 9 کے تحت دونوں کو 5 سال قید بمشقت اور 50 لاکھ جرمانہ ادا نہ کرنے کی صورت میں 1 سال مزید قید. پیکا ایکٹ کے سیکشن 10 کے تحت دونوں کو 10 سال کی سزا قید بمشقت اور 3 کروڑ جرمانہ، اور جرمانہ ادا نہ کرنے کی صورت میں 2 سال کی اضافی قید. اور پیکا ایکٹ کی سیکشن 26A کے تحت دونوں کو 2 سال قید بمشقت اور 10 لاکھ جرمانہ ادا نہ کرنے کی صورت میں 6 ماہ کی اضافی قید. اچھا، ان پر جرم کیا ہے؟ جرم یہ ہے جو جج صاحب نے اپنے فیصلے میں بھی لکھا ہے کہ ایمان مزاری مسلسل توہین امیز، گمراہ کن اور ریاست مخالف مواد سوشل میڈیا پر پھیلا رہی تھیں، اور یہ سب ہادی چٹھا کی معاونت سے ہو رہا تھا. ایسا بیانیہ بنایا گیا جو دشمن دہشت گرد گروہوں اور کالعدم تنظیموں کے موقف سے مطابقت رکھتا تھا. مطلب نہ صرف دونوں نے ریاست مخالف مواد سوشل میڈیا پر اپلوڈ کیا، بلکہ BLA، TTP، PTM جیسی تنظیموں اور مہرنگ بلوچ اور علی وزیر اور منظور پشتین جیسی شخصیات کے بیانیے کو پھیلایا گیا. ان کے مواد نے لسانی نفرت کو ہوا دی، ریاستی اداروں پر عوام کا اعتماد کمزور کیا، اور یہ تاثر دیا کہ دہشت گردی اور جبری گمشدگیوں کے پیچھے مسلح افواج کا ہاتھ ہے. 2021 سے 2025 کے درمیان ایمان مزاری کی ٹویٹس کالعدم بلوچستان لبریشن آرمی، BLA اور کالعدم تحریک طالبان پاکستان TTP کے ایجنڈے کی عکاسی کرتی تھی. دونوں ملزمان پیشے کے اعتبار سے وکیل ہیں. دونوں کے علم میں ہے کہ پاکستان دہشت گرد ریاستوں کی فہرست میں شامل نہیں، لیکن انہوں نے جان بوجھ کر اپنی ٹویٹس میں پاکستان کو دہشت گرد ریاست قرار دیا، جو دراصل BLA اور TTP کا ایجنڈا ہے. وزیر اطلاعات و نشریات عطا طارق صاحب نے عدالتی فیصلے پر ٹویٹ کیا اور کہا کہ پیکا کا پہلا سرکاری اور حتمی نتیجہ اللہ سے ڈرنا چاہیے. اب 2-3 باتیں تو بالکل واضح ہیں، میں اس کے پہلے دن سے حق میں ہوں کہ پاکستان مخالف مواد نہیں اپلوڈ ہونا چاہیے، نہ سوشل میڈیا پر آنا چاہیے، نہ اس بیانیے کو آگے بڑھانا چاہیے. BLA ملک دشمن ہے، TTP ملک دشمن ہے، اور ان میں سے بہت ساری تنظیمیں بھارت کی بیکنگ سے چل رہی ہیں، اور یہ پراکسیز باہر ہیں، یہ معصوم لوگوں کے قتلوں میں ملوث ہیں، یہ قاتل تنظیمیں ہیں. دوسرا، ریاست مخالف بھی نہیں ہونا چاہیے، اداروں کے مخالفت میں بھی نہیں جانا چاہیے، اور اپنے مسلح افواج کے حوالے سے بھی کیئر کرنی چاہیے. آپ ان کے اس کردار پر تنقید کر سکتے ہیں کہ انہیں سیاست میں حصہ لینا چاہیے، انہیں یہ کرنا چاہیے یا انہیں نہیں کرنا چاہیے، لیکن جو کچھ دشمن سوچ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اس کا حصہ نہیں بننا چاہیے. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سارے اگر جرم ہوئے بھی ہیں، فار ایگزامپل مان بھی لیے جائے، تو بھی کیا یہ اتنے سنگین جرم ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا نے کیے کہ ان کی اتنی 17 سال قید کی سزا اور 3 کروڑ 60 لاکھ روپے جرمانہ؟ میرا خیال ہے یہ غلط ہوا ہے، افسوسناک ہوا ہے. اتنے سنگین جرائم نہیں تھے کہ اتنی سنگین سزائیں ملتی، پہلی بات. دوسری بات، جس طرح دونوں کو ٹریٹ کیا گیا. ابھی میں ایمان مزاری کی ساس کا مطیع اللہ جان سے گفتگو سن رہا تھا، اس میں وہ کہہ رہی تھی کہ ہم ایمان مزاری امید سے ہیں، حاملہ ہیں، اور انہیں بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا گیا. تو جس طرح ٹریٹ کیا گیا خاتون کو، جس طرح
ٹریٹ کیا گیا اور جس طرح انہیں 3 راتیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے میں گزارنا پڑی، جس طرح ہراس کیا گیا وہ بھی غلط ہے، اور جس طرح دونوں کا حق دفاع، حتمی دلائل کا حق اور حق جرح ختم کیا گیا وہ بھی افسوسناک ہے۔ فیئر ٹرائل دونوں کو ملا؟ بالکل نہیں ملا۔ مذ کا خیز ٹرائل تھا، مذ کا خیز سزائیں ہوئیں، یعنی انتہا کی سزائیں، اس میکسیمم سزائیں، اس سے زیادہ سزائیں تو پھر سزائیں موت ہی باقی بچتی ہے، اور سزائیں بھی جرم سے زیادہ، اور طاقت کا اندھا استعمال بھی ہوا۔ اور اسلام یہ بتاتے چلوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن نے 3 روزہ ہڑتال کی کال دی ہوئی ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اچھا، پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ ہادی علی چٹھا وہ کیا تھا، وہ معاونت کے طور پر، اور معاون کو بھی اتنی سزائیں جتنے جرم کرنے والوں کو بھی جرم کرنے والے کو سزائیں، مطلب اتنی سزائیں ایمان مزاری کو اور اتنی سزائیں ہادی علی چٹھا کو۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایمان مزاری نے متنازع ٹویٹس کیے، قابل مذمت ہیں، فوج کے حوالے سے جھوٹ یا جھوٹا پروپیگنڈا کیا اگر تو قابل مذمت ہے، اداروں ملک کے حوالے سے ایسی سوشل میڈیا پوسٹ اپلوڈ کی وہ بھی نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو ایک تو حق دفاع ملنا چاہیے تھا، حق جرح ملنا چاہیے تھا، حتمی دلائل کا حق ملنا چاہیے تھا، فیئر ٹرائل ملنا چاہیے تھا۔ ان کو جب تک وہ ملزم تھے اس وقت تک انہیں عزت سے ٹریٹ کیا جانا چاہیے تھا، خاتون کے حوالے سے، وکیل ہونے کے دونوں وکیل بھی اس حوالے سے دونوں کو ان کو بنیادی انسانی حقوق ملنے چاہیے تھے۔ لیکن جو کچھ بھی ہوا وہ اس کے خلاف ہوا، اور لگ ایسے رہا تھا کہ جرم تو ہوا ہوگا، ظاہر ہے سب کچھ عدالت کے سامنے تھا، لیکن جرموں ود سزاواں ملیاں، ہو کے ہنجو آواں ملیاں، وہ جو ہے نا ایک شعر ہے، جرموں ود سزاواں ملیاں۔ تو ایک تو جرم سے زیادہ سزائیں ملی، دوسرا فیئر ٹرائل بھی نہیں ملا، اور تیسرا یہ پیکا ایکٹ ہے، کالا قانون۔ اور عطا طاہر صاحب، اللہ سے واقعی ڈرنا چاہیے، بس اتنا ہی کہوں گا کہ آپ نے ٹھیک کہا، اللہ سے ڈرنا چاہیے، واقعی اللہ سے ڈرنا چاہیے، اور وقت بدلنے میں دیر نہیں لگتی عطا طاہر صاحب۔ خیر واپس آتے ہیں اپنے دوسرے موضوع پر۔ افغانستان میں نئی قانون سازی ہوئی ہے، نئی قانون سازی سامنے آئی ہے۔ یہ جو ضابطہ آیا ہے، یہ قانون سازی کا جو مسودہ ہے افغانستان میں 10 ابواب پر مشتمل ہے اور 119 شقوں پر مشتمل ہے۔ تو لمبا چوڑا ایک جھلک آپ کو دکھاتا ہوں کہ ایک جرم ہوتا ہے، مثال کے طور پہ کوئی افغانستان میں اب اس نئی قانون سازی کے مطابق ایک جرم ہوتا ہے، تو اس جرم کے تحت وہ جو جرم ہوا، اگر وہ جرم کسی عالم نے کیا یا طبقہ اشرافیہ نے کیا، کسی امیر آدمی نے یا کسی بڑے آدمی نے یا کسی عہدیدار نے، تو اس کو تنبیہ کی جائے گی، وارننگ دی جائے گی۔ لیکن وہی جرم اگر متوسط طبقے کا کوئی فرد کرتا ہے، مڈل کلاس کا، تو اس کو سزا بھی ملے گی، ہلکی پھلکی جرمانہ بھی ہوگا۔ لیکن وہی جرم اگر نچلے طبقے کا کوئی فرد کرتا ہے تو اسے سخت سزا ہوگی اور اسے قید بھی ہوگی۔ یہ اسلامی امارات اسلامیہ والے جو یہ طالبان حکومت ہے، جو اسلام کے سب سے بڑے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں، اسلام کے بڑے پرچارک ہیں، یہ ان کی قانون سازی ہے کہ ایک جرم لیکن طبقہ اشرافیہ اور علماء کو اور سزا، مڈل کلاس کو اور سزا، اور نچلے والے کو اور سزا، اوپر نرمیاں نیچے سختیاں۔ اور یہ اسلام کے خلاف، دین کے خلاف، اور تعلیمات رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، ان کی تعلیمات کے خلاف ہے۔ اسلام تو مساوات قائم کرتا ہے۔ اسلام کی نظر میں اگر کوئی جرم کرتا ہے، وہ غریب کرے یا امیر کرے، جرم ایک تو سزا ایک۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور و معروف حدیث ہے نا کہ اگر میری بیٹی فاطمہ بھی یہ جرم کرتی یا چوری کرتی تو میں اس کے بھی ہاتھ کاٹنے کا حکم دیتا۔ اسلام میں تو یہ نہیں ہے، تو ہندو کا مذہب ہے کہ جہاں برہمن، کھتری، ویش، شودر، اس طرح درجہ بندیاں ہیں۔ تو جرم اگر ایک ہے تو درجہ بندی کیسی؟ جس نے بھی کیا ہے سزا ایک ہی ہوگی۔ لیکن یہاں درجہ بندی کر دی گئی، امیر آدمی، عالم آدمی، طبقہ اشرافیہ، مڈل کلاس، اور پھر غریب آدمی۔ اچھا، طالبان کی عادت کی توہین پر 20 کوڑے اور 6 ماہ کی قید۔ تنقید بھی برداشت نہیں کرنی طالبان کی عادت نے، ماشاءاللہ جی۔ اچھا، کوئی بھی گناہ کرتا دیکھے، کوئی بھی گناہ ہوتا دیکھے تو وہ خود سزا دے سکتا ہے۔ اب آپ سوچئے کہ اس طرح کوئی کسی کو پکڑ کے بیٹھا ہوگا، کوئی کسی کو مار رہا ہوگا، کوئی کسی کو ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوگا کہ میں نے اس جرم کرتے دیکھا ہے۔ مطلب کہ آپ پورے ملک کو ایک دوسرے سے لڑانا چاہتے ہیں۔ آگے سنیے آرٹیکل 32، اگر بیوی کو شوہر مارتا ہے اور اگر بیوی زخمی ہوتی ہے تو 15 دن کی سزا، اور اگر زخمی نہیں ہوتی، شوہر نے کٹ بھی چڑھائی ہوئی، پھینٹی بھی لگائی ہوئی، لیکن بیوی زخمی نہیں ہوتی تو سزا کوئی نہیں۔ سزا کے لیے بیوی کو اپنے زخم دکھانا ہوں گے۔ آگے سنیے آرٹیکل 34، شوہر کی مرضی خلاف والدین کو ملنے جائے بیوی تو والدین بھی اسے واپس نہ بھیجیں تو بیوی اور اس کے والدین دونوں کو سزا۔ اچھا، خواتین کی نوکریوں پر پابندی، آپ کو پتہ ہے افغانستان میں خواتین کی تعلیم پر پابندی ہے، خواتین کے کام کرنے پر پابندی ہے، مذہبی اقلیتوں اور آزادی اظہار رائے پر پابندی ہے،
इंटरनेट पर पाबंदी है, खातून बिना महरम बाहर नहीं निकल सकती, ये पाबंदी भी है। यकीन करें, अभी एक अक़वाम मुत्तहिदा की तहकीकाती रिपोर्ट आई है कि अफगानिस्तान में लोग अक्सरियत 2 वक्त की रोटी के लिए तरस रहे हैं। सेहत और तालीम की सहूलतें तो हैं ही नहीं, अब 2 वक्त की रोटी के लिए तरस रहे हैं। बेरोजगारी इंतहा की है, गुर्बत इंतहा की है, ऊपर से सर्दी और ऊपर से सख्ती खाने पीने के हवाले से, और ऊपर से ये घुटन और ऊपर से ये हबस। अब ये ज़हन में रखिएगा, ये तालिबान हुकूमत जिस तरफ चल रही है, ये कोई ज्यादा देर मुझे चलती नजर नहीं आ रही। पहले भी इसी तरह आए और इसी तरह चले गए। अब ये तालिबान हुकूमत को डिसाइड करना है कि उन्होंने भूख, इफलास और जहालत से लड़ना है या बाकी पूरी दुनिया समेत अपने सबसे बड़े खैर खा और सबसे बड़े मौसम पाकिस्तान से लड़ना है। अगर ये भूख, इफलास और जहालत से लड़ गए, कामयाब हो गए, जो कि हो सकते हैं, मुआशरे को उन्होंने खोल दिया, जो इस्लाम ने आज़ादियाँ दी हुई हैं वो दे दी, और इन्होंने बेहतर कर लिया मुआशरे को, तो ये रहेंगे, वरना इस तरह मुल्क कायम नहीं रहते और इस तरह की हुकूमतें भी कायम नहीं रहती। अब मैंने पहले भी आपको बताया था कि हमारा और अफगानिस्तान का कोई मवाजना नहीं, हमारा और तालिबान हुकूमत का कोई मवाजना नहीं, लेकिन हैरत अंगेज मवाजना सुनिए पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान। एक जुर्म होता है, उलमा अशराफिया को और सजा, मुतवसत तबके को और सजा और निचले तबके को और सजा। ये अफगानिस्तान में कानून साजी हुई है। पाकिस्तान में देख लीजिए क्या हो रहा है। जुर्म एक, सजा मुख्तलिफ। कई मरतबा मिसाल दे चुका हूं। 1000 का धनिया चोर, उसकी जमानत सुप्रीम कोर्ट से हुई थी, और वो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जब वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के थे, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहब और कैप्टन सफदर को तो जमानतें दे दी, लेकिन एक मुर्गी चोर को जमानत नहीं दी थी। कहा कि ये आदी चोर है। नवाज शरीफ साहब, कैप्टन सफदर और मरियम नवाज साहबा उनकी नजर में आदी चोर नहीं थे, और मुर्गी चोर ज्यादा बड़ा चोर था इनकी निस्बत उस वक्त। और हमारे यहाँ आप देख लें, ऊपर कोई जुर्म करता है तो कानून ही बदल दिया जाता है, ऊपर कानून ही बदल दिया जाता है, नीचे जुर्म करता है तो उसको कदम कदम पर चित्तर। ये जो पुलिस थाने हैं, ये जो जेलें हैं, ये हवालात हैं, ये गरीबों के लिए हैं या उनके लिए हैं जिनकी कोई पहुंच नहीं है। तो अफगानिस्तान में भी यही हो रहा है, पाकिस्तान में भी अमली तौर पर यही हो रहा है। आगे सुनिए, तालिबान की आदत की तौहीन पर 20 कोड़े और 6 माह कैद की सजा। यहाँ पीका एक्ट क्या करता है? यहाँ ऐसी कानून साजियां हुई हैं, फलां के खिलाफ आप नहीं बोल सकते, फलां के खिलाफ आप बात नहीं कर सकते, फलां पर आप तनकीद नहीं कर सकते। और पीका एक्ट क्या कहता है कि खबरदार, अंदर कर दिए जाएंगे आप सोशल मीडिया पर कोई बात भी नहीं कर सकते। तो दोनों एक ही सफ में खड़े हो गए, पाकिस्तान और अफगानिस्तान इस मामले में भी। आगे सुनिए। अच्छा, अफगानिस्तान में है कि फिका हनफी तर्क करने पर 2 साल कैद, फिका हनफी तर्क करने पर 2 साल कैद। यहां आप देख लें कितने झूठे पर्चे काटे गए हैं तौहीन मजहब पर, कितने झूठे पर्चे काटे गए मुकद्दस हस्तियों की तौहीन पर, यानी झूठ पर मबनी पर्चे। मिशाल मर्दान वाला मार दिया गया, श्रीलंका का मैनेजर जो सियालकोट में, वो खातून जिसके अरबी लिबास, अरबी लिखा हुआ था, एक ब्रांड अरबी, और उसको किस तरह मरते मरते बचाया गया। तो यहाँ भी झूठ का वही 19-20 के साथ वही कुछ सब कुछ जारी है, और यहाँ अभी भी काफिरों और मुसलमान बनाने की फैक्ट्रियां जारी हैं। आगे सुनिए। उधर है, अगर बीवी को शोर मारता है और बीवी जख्मी होती है तो 15 दिन की सजा। अगर बीवी जख्मी होती है, वैसे शोर मारे, बीवी जख्मी ना हो, जख्म ना है, तो शोर को कोई सजा नहीं। शोर की मर्जी खिलाफ वालदेन को मिलने जाया जाए, वालदेन भी इसे वापस ना भेजें तो बीवी और इसके वालदेन दोनों को सजा। वहां ये हो रहा है। और यहां सुनिए, बीवी को घूरने पर सजा। डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2026 पास हो गया है पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से, और ये जो मैं अभी सजाएं आपको बता रहा हूं, ये इस्लामाबाद में लागू हो चुकी हैं। बीवी को घूरने पर सजा। अब घूरना पता नहीं किस तरह होता है, इस तरह घूरना होता है या ऐसे भी देखने से भी घूरना होता है। क्या करे बंदा, नजर झुका ले और बीवी कहे मेरी तरफ देख, तो कहे नहीं, तुझे घूरने पर सजा है, और पता नहीं कब तू कह दे कि ये देख रहे हो कि घूर रहे हो। बीवी को घूरने पर सजा। बीवी को घर में, बेडरूम में, ड्राइंग रूम में, लाउंज में आपने घूरा, और अगर ये बीवी ने डिक्लेयर कर दिया कि आपने घूरा है तो फिर आपका चूरा चूरा है। यहां ये हो रहा है। आगे, तलाक की धमकी पर सजा। अब बंदा आपस में लड़ता है तो वो क्या कहता है, जब लड़ाई 1 दिन, 2 दिन, 4 दिन, कई घरों में मैंने खुद देखी है। हालांकि अल्लाह ताला को हलाल चीज़ों में मैंने सुना है कि अल्लाह ताला को हलाल चीज़ों में तलाक सबसे नापसंद है, और अल्लाह करे कि सारे सुखी रहें, कोई तलाक की नौबत तक बात ना पहुंचे। लेकिन जब मियाँ बीवी लड़ते हैं तो क्या करते हैं, शौहर क्या करता है, मुंह से निकल ही जाता है, उसने गुस्से में, गुस्सा तो हराम होता है, वो उसने धमकी दे दी कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा।
बीवी आराम से सुकून से मुस्कुराई, अच्छा धमकी दी है, 7 की अदालत, 7 दिन के अंदर समात, 90 दिन के अंदर समात मुकम्मल होगी, शोर अंदर, 6 माह से 3 साल जुर्म के मुताबिक सजा और जुर्माना भी। अच्छा, गाली देने पर सजा, मुंह से हल्की सी। अब सवाल यह पैदा होता है कि गाली आप किसको कहते हैं? वो बिलावल भुट्टो, एक मरियम नवाज साहबा इमरान खान के दौर में गिरफ्तार हुई ना, तो बिलावल भुट्टो साहब कौमी असम्बली में, उन्होंने इमरान खान को कौमी असम्बली में कहा तुम बेगैरत हो। इस पर बड़ा शोर मचा, हमने भी शोर मचाया। तो शेरी रहमान साहबा ने ट्वीट किया और बात भी की कि बेगैरत कोई गाली थोड़ी होती है, बेगैरत का मतलब है शेमलेस, तो ये गाली थोड़ी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि बीवी किसको गाली समझकर, किस लफ्ज को गाली समझकर अदालत आ जाएगी, और अदालत किस लफ्ज को गाली समझकर सजा दे दे। अफगानिस्तान में दूसरी तरफ गंगा बह रही है, इधर दूसरी तरफ बह रही है, उधर बीवी और खवातीन जरा नीचे हैं, यहां खामंद और मर्द नीचे हैं। यानी बीवी को घूरने पर, घूरना नहीं है आपने, आंखें बंद करके बात करनी है, आंखें नीचे करके बात करनी है। आपने बीवी के कदमों की तरफ देखना है, वो पूछे क्यों नहीं देखते, क्या मेरी मोहब्बत, मेरी चाहत या मेरी जिंदगी के दुख देख नहीं सकता, ये घूरने में आ जाएगा। और कानून पास हो गया है, तुम्हें मैं धमकी नहीं दे सकता, मेरी तरफ से धमकियां समझ लो, और मैं तुम गाली देने पर, गाली तो देनी नहीं चाहिए लेकिन गाली देने पर भी सजा। अच्छा, और फिर आगे है जज्बाती और नफ्सियाती तौर पर परेशान करने पर सजा। अब जज्बाती और नफ्सियाती तौर पर बीवी तो हमेशा ही हर खामन से ही जज्बाती और नफ्सियाती तौर पर तंग ही रहती है। कौन सी बीवी है, अगर अकलियत को कुछ 2-4 हैं तो पता नहीं, कौन सी ज़ौजा माजिदा ऐसी है कि जो खामंद को ना कहती हो कि तेरे से तो मेरी शादी, मेरी जिंदगी सबसे बड़ी गलती, तूने मेरी जिंदगी तबाह कर दी। जज्बाती और नफ्सियाती तौर पर तो वो तंग ही रहती है खामंद से। इस तरह वो एक मशहूर है ना कि बड़ा जादूगर था, बहुत बड़ा जादूगर था, लेकिन बीवी नहीं मानती थी। बीवी कहती थी तू फ्रॉडी है, धोखेबाज है, तेरा जादू को नहीं ऐसा ढोंग रचाया हुआ है। एक दिन उसने बीवी को बताए बगैर अपने जादू के जोर पर उसने अपने घर के ऊपर उड़ना शुरू कर दिया। थोड़ी देर बाद उड़ उड़ा के वो वापस आया तो बीवी आगे बैठी, तैयार बैठी थी। उसने कहा कि तू बड़ा जादूगर बनता है, तू बड़ा मेरे सामने डिंगे मारता है। आज वो जादूगर था एक जो हमारे घर के ऊपर उड़ रहा था। शौहर बड़ा खुश हुआ, उसने हल्का सा स्माइल दी और बड़े फख्र से बीवी को कहा कि वो मैं ही था। बीवी ने कहा अच्छा वो तू था, तभी डिंगा डिंगा उड़ रहा था तू, मतलब तिरछा तिरछा उड़ रहा था, तू था अच्छा वो। तो बीवी को अब जज्बाती और नफ्सियाती तौर पर परेशान किया तो उस पर भी जुर्म। अच्छा, बीवी, बच्चों और घर में रहने वाले दीगर अफराद के ताकुब पर सजा। अब ताकुब पता नहीं क्या है, मैं बीवी के पीछे किचन गया, ताकुब हो गया तो बस सजा। बीवी ऊपर वाले पोर्शन में, मैं अगर पीछे गया, बीवी ने कहा तूने मेरा ताकुब किया, चल तू अंदर। बीवी बाहर निकली, मैं पीछे गया, उसने कहा मैंने जब तुम्हें कहा था घर के अंदर है ना, तूने ताकुब किया, चल सजा। बीवी कोई काम कर रही है या कोई ऐसी चीज कर रही है जो खामद कहता है कि ना करे, या कोई दरमियान में मोहब्बत में, प्यार में, झगड़े में आप पीछे गए, अच्छा ताकुब करता है मेरा, सजा। अच्छा, अच्छा, बीवी बच्चों घर वालों पर इल्जाम लगाने पर सजा। बीवी तो मोटी हो गई, अच्छा मेरी बॉडी शेमिंग कर रहा है, अभी चल। अच्छा आज तुम ऐसा क्या तो लग रहा है कि आज तुम्हारा फेर नहीं लग रही, मतलब कि आज बुझी बुझी लग रही हो, इल्जाम लगाया तुमने मुझ पे, बुझी बुझी लग रही हो। अच्छा आज तुम ये कपड़े जो हैं ये तो वही नहीं है जो मैंने लेके दिए थे, ये मेरी माँ ने लेके दिए थे, इल्जाम लगाता है मुझ पे, सजा, जुर्म। और मेरी ये जो जैकेट है मेरी पहनी हुई है, ये गौर से देख, अंधा है, मुझ पे इल्जाम लगाता है, सजा। मेरा पर्स किधर है, मेरी घड़ी किधर है, तुमने तो नहीं कि उठा कर रख दी, तुम मेरी हर चीजें गायब कर देती हो, तुम मेरी चीजें कहाँ रखती हो, ये मेरी चीजें इधर से इधर किसने रख दी, वो फलां चीज मैंने खाने के लिए रखी तो तुम खा गई, इल्जाम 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 इल्जाम, सजा सजा सजा, ये हमारी तरफ हो रहा है। अच्छा, किसी का ख्याल ना रखे, सजा। अल्लाह इत्थे तो बंदा फसे ही फसे बीवी अगे। केड़ी बीवी है जेड़ी खावंद कह रही है कि जानू तू मेरा मुकम्मल ख्याल रखना है, सुबह तो शाम तक बंदा अक जाता है। एट द एंड ऑफ द डे बीवी कहती है कि तेरे नाल शादी मेरी जिंदगी की सब तो बड़ी गलती। कोई बीवी ऐसी नहीं है जो अपने खामद को कह रही हो कि तू मुझसे मोहब्बत करता है। हमें मेरा खामद तो है ही बड़ा केयरलेस। जो कहते हैं ना, अपनी वो चीनी कहावत है कि आपकी आगे पीछे 2 टोकरियां लगी होती हैं, आगे वाली टोकरी अपनी नेकियों की, पीछे वाली टोकरी अपनी बुराइयों की। तो हर बंदे की अब जो नजर है वो अगली टोकरी पर होती है, और जो हर दूसरे बंदे की नजर है उसकी पिछली टोकरी पर होती है। और कोई ऐसा मुझे घर बता दे 2-4 को निकाल कर, अकलियत को निकाल कर, बड़े खुश नसीब है, वैसे मैं उनसे मिलना चाहूंगा, जो बीवी कहती हो कि मैं तो इतनी ब्लेस्ड हूं कि मुझे ये अजीम आदमी मिला है, या मेरा खामद तो कमाल है। हर बुराई खामद में नजर आती है, सुस्त है, केयरलेस है,
محبت نہ کرنے والا ہے. یہ تو شادی سے پہلے ہی جو رومانس. آپ شادی سے پہلے تو ایسے نہیں تھے, شادی کے بعد آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ آپ ایسے ہو گئے ہیں. کچھ خوف خدا کریں. آخری بار کب آپ نے پیار سے بات کی تھی؟ کبھی کوئی تحفے ہی دے دیا کریں. آپ تو بالکل ہی وغیرہ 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 فل ان دا بلینکس, اگلے والی بات نہیں کر رہا. تو خیال نہ رکھنے پر سزا اگر مل سکتی ہے تو پاکستان کے بھائی, یعنی بیوی کو گھورنے پر سزا 99.9% اندر 1% جو اندر نہیں ہوں گے وہ اسپیشل لوگ ہوں گے, نابینا لوگ ہوں گے, وہ اندر نہیں ہوں گے. طلاق کی دھمکی پر سزا 80% اندر, باقی جو 20% میں رکھے ہیں وہ ہو سکتا ہے بول نہ سکتے ہوں. گالی دینے پر سزا 50-50. جذباتی اور نفسیاتی طور پر پریشان کرنے پر سزا بیوی کو, یا تو اس کا مطلب ہے کہ 100% اندر. اچھا, اور بیوی بچوں گھر میں رہنے دیگر افراد کے تعاقب پر سزا 80% اندر. بیوی بچوں گھر والوں پر الزام لگانے پر سزا 99.9% والے اندر. کسی کا خیال نہ رکھنے پر سزا سارے کے سارے اندر, خامند سب کے سب اندر. اور یاد رکھیں اگر آپ نے کچھ ایسا ویسا کر دیا, بیوی بچے عدالت چلے گئے, سماعت شروع ہو گئی, تو آپ کو ایک GPS ٹریکر لگا دیا جائے گا. وہ نہیں ہالی ووڈ کی فلموں میں وہ جو مجرموں کو لگاتے ہیں, ادھر ایک کڑا سا پہناتے ہیں یا پاؤں میں پہناتے ہیں, اس کے بعد ان کی ایک خاص جگہ سے آگے جائیں تو وہ بجنا شروع ہو جاتا ہے کہ آپ اس جگہ سے آگے نہیں جا سکتے. مطلب اگر بیوی اوپر والے پورشن میں آپ سیڑھیاں چڑھنے لگیں تو بجنا شروع ہو جائے گا, نیچے ہی رہے تو پھر ہراس کرنے جا رہا ہے. تو بھائی یہاں یہ ہے, افغانستان میں وہ ہے. اور میں پھر کہہ رہا ہوں, اللہ نہ کرے کہ جو کچھ افغانستان میں ہو رہا ہے یا جو کچھ وہاں کے لوگ وہ بھگت رہے ہیں وہ ہمیں بھگتنا پڑے. لیکن 15-20 کے ساتھ ہم بھی اسی طرف چل رہے ہیں. ہمارے حکمرانوں کو بھی خوف خدا ہونا چاہیے کہ یہ 26ویں 27ویں یعنی ترمیم سے آپ نے عدلیہ تباہ کر دی ہے, وہاں بھی تباہ ہو چکی ہے. جو پیکا ایکٹ کے تحت آپ نے آزادی اظہار رائے ختم کر دی ہے, وہاں بھی ختم ہو گیا. نیب ترمیموں سے جو آپ نے بڑوں کو معاف کر دیا اور چھوٹے جیب کترے جیلوں میں ہیں, خزانے کترے, ملک کترے, دبئی لیکس, پناما لیکس, سوئس لیک, پنڈورا لیکس موجیں کر رہے ہیں. اور طالبان والوں نے بھی کہا ہے کہ طبقہ اشرافیہ کو ہلکی سی تنبیہ کرو. یہاں بھی صدر زرداری کو تاحیات استثناء مل گئے. یہاں بھی جو کل کے نیب کے ملزم اور مجرم تھے وہ آج کل اقتدار میں ہیں. تو ان پر تو تنقید بنتی ہے افغان حکومت پر کرنے کی, لیکن اپنی اصلاح بھی بنتی ہے. اپنے گریبان میں بھی جھانکیے, اور دنیا کس طرف جا رہی ہے اور ہم کس طرف جا رہے ہیں اس پر ذرا سوچیے. پاکستان زندہ باد.